أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى خاتما من ذهب في يد رجل فنزعه فطرحه وقال يعمد أحدكم إلى جمرة من نار فيجعلها في يده. فقيل للرجل بعدما ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم خذ خاتمك انتفع به، قال لا والله لا أخذه أبدا وقد طرحه رسول الله صلى الله عليه وسلم. یہ باب چل رہا ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے بیان میں، یعنی دوسروں کو نیکی کی تاکید کرنا اور برائی سے، گناہوں سے روکنا. اس کے جو بنیادی اصول ہیں تبلیغ اور دعوت کے، وہ پچھلے دو تین بیانات میں تفصیل کے ساتھ الحمدللہ آ چکے ہیں. اللہ تعالیٰ ان پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. اب اسی موضوع سے متعلق کچھ احادیث ہیں جو اس باب میں علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر فرمائی ہے، وہ ایک ایک کر کے دیکھ لیجئے کہ ان میں سے ہر ایک میں کوئی نہ کوئی سبق ہمارے لیے موجود ہے. یہ روایت ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں. وہ روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کے ہاتھ میں سونے کی ایک انگوٹھی دیکھی. ایک صاحب جو آپ کے پاس حاضر ہوا کرتے تھے کسی وقت آئے تو ان کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی تھی، سونے کی انگوٹھی پہنے ہوئے تھے. تو سونے کی انگوٹھی پہننا، سونے کا کوئی بھی زیور پہننا کسی مسلمان مرد کے لیے جائز نہیں. ایک حدیث میں ہے کہ نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے اور ریشم ان دو چیزوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے میری امت کے مردوں پر حرام کی ہیں اور عورتوں کے لیے جائز قرار دی. ریشم کا بھی یہی معاملہ ہے کہ ریشم کا کپڑا پہننا عورتوں کے لیے تو جائز ہے، مردوں کے لیے حرام ہے. سونے کا معاملہ بھی یہی ہے کہ سونے کی بھی کوئی چیز پہننا، خواہ انگوٹھی کیوں نہ ہو، عورتوں کے لیے جائز ہے، مردوں کے لیے حرام ہے. اور ساتھ ہی ایک حدیث میں آپ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ مردوں کو یہاں دنیا کے اندر تو سونے اور ریشم کے پہننے سے ممانعت کر دی گئی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان کے ساتھ، عمل صالح کے ساتھ اس دنیا سے رخصت فرمائیں تو انشاءاللہ آخرت میں اور جنت میں مردوں کو بھی یہ ریشم اور سونے کے انعامات عطا فرمائے جائیں. تو یہ صاحب جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، انہوں نے سونے کی انگوٹھی پہنی ہوئی تھی جو منع ہے شریعت میں. تو اس روایت میں حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی دیکھی تو آپ نے خود آگے بڑھ کر ان کے ہاتھ سے وہ انگلی سے انگوٹھی نکال لی اور نکال کر فرش پر پھینک دی. ہاتھ سے نکال کر فرش پر پھینک دی اور فرمایا کہ تم لوگ ایسا کرتے ہو کہ آگ کا ایک انگارہ اٹھا کر اپنے ہاتھ میں رکھ لیتے ہو، یعنی یہ سونے کی انگوٹھی کو انگلی میں پہننا مرد کے لیے
ایسا ہے جیسے کہ آگ کا کوئی انگارا اٹھا کر اپنے ہاتھ میں رکھ لیا، جیسے وہ مہلک چیز ہے اور انسان کے لیے انتہائی مضر خطرناک ہے، اسی طرح سونے کی انگوٹھی پہننا بھی اتنا ہی مہلک اور خطرناک ہے، تو اس طرح اٹھا کر پہن۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے تشریف لے گئے مجلس سے، انگوٹھی فرش پر پڑی ہوئی تھی اور صحابی کے ہاتھ سے پھینک دی تھی آپ نے، تو جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو کسی نے ان صاحب سے کہا کہ یہ انگوٹھی آپ کو پڑی ہوئی ہے، اب آپ اس کو اٹھا لیجئے۔ مقصد یہ تھا کہ انگوٹھی کا پہننا تو ناجائز ہے، مرد کے لیے حرام ہے، لیکن اس سے کوئی اور فائدہ اٹھانا کہ اس کو بیچ کر اس سے پیسے حاصل کر لیں، یا اپنی گھر میں کسی خاتون کے لیے اس انگوٹھی کو استعمال کر لیں، زیور میں استعمال کر لیں، یہ تو ناجائز نہیں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا منشا تو یہ تھا کہ تم ہاتھ میں نہ پہنو، زمین پر پڑی ہوا اٹھا لو تاکہ اس سے فائدہ اٹھاؤ، مگر یہ تھے حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جواب دیا انہوں نے کہ بات دراصل یہ ہے کہ لا واللہ لا اخذہ ابدا وقد طرحہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس چیز کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ہاتھ سے اٹھا کر زمین پر پھینک دیا تو اب میری مجال نہیں ہے کہ میں اس کو اٹھاؤں، اب بنے گا۔ اب سونے کی انگوٹھی بہرحال آج بھی قیمتی چیز سمجھی جاتی ہے اور اس دور میں تو اور زیادہ قیمتی چیز تھی، لیکن چونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھا کر پھینک دی تو اب صحابی یہ کہتے ہیں کہ اب میری مجال نہیں ہے کہ میں اس کو اٹھا کر کسی بھی مقصد میں استعمال کروں، حالانکہ یہ مسئلہ وہ بھی جانتے تھے کہ اٹھا کر اس کو کوئی اور استعمال میں لے لینا، اس سے کوئی اور فائدہ اٹھا لینا کوئی حرام نہیں، اور اس سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہیں فرمایا، لیکن کیونکہ حضور نے کر دیا تھا تو اب اٹھانے کی ہمت نہیں ہوئی۔ یہ تھے حضرت صاحب کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ایک بات سن لی، آپ کو ایک کام کرتے ہوئے دیکھ لیا تو اپنی بڑی سے بڑی خواہش، بڑے سے بڑا شوق، بلکہ بڑی سے بڑی ضرورت اس پر قربان کر دیا۔ تو یہ حدیث یہاں پر لانے سے دو باتیں معلوم، ایک تو مسئلہ معلوم ہوا کہ سونے کا استعمال مردوں کے لیے ناجائز ہے، حرام ہے کسی بھی شکل میں، عورتوں کے لیے زیور کے طور پر سونے کا استعمال جائز ہے، سونے کا زیور وہ پہن سکتی ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ سونا ہو یا چاندی یہ دونوں چیزیں مردوں کے لیے تو حرام ہیں، عورتوں کے لیے بھی زیور کے طور پر استعمال کرنا ان کا جائز ہے، لیکن سونے کی کوئی اور چیز بنا لینا یا چاندی کی کوئی اور چیز بنا لینا جو استعمال کی ہو، جیسے پیالہ، برتن، چمچے وغیرہ، یہ نہ عورت کے لیے جائز ہے نہ مرد کے لیے جائز ہے۔ مثلا چاندی کے برتن یا سونے کے برتن استعمال کرنا نہ مردوں کے لیے جائز ہے نہ عورتوں کے لیے جائز ہے، ان کا ایک ہی استعمال ہے اور وہ ہے زیور کے اندر، وہ خواتین اپنے زیور میں استعمال کر سکتی ہیں اور کوئی استعمال ان کا جائز نہیں ہے۔ لہٰذا جو بعض گھروں کے اندر رواج ہوتا ہے چاندی سونے کے برتنوں کا یا چاندی سونے کی کوئی اور چیز استعمال کرنے کا، تو وہ منع ہے شریعت میں، اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ دوسری بات جس کے لیے یہ حدیث اس باب میں لائے ہیں وہ یہ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں زبان سے کچھ کہے بغیر ہاتھ سے انگوٹھی اتار کر پھینک دی، یہ گویا عملی تفسیر ہے اس حدیث کی جو پچھلے بیان کے اندر آئی تھی کہ اگر کوئی شخص کوئی برائی ہوتا ہوا ہوتے ہوئے دیکھے تو پہلا کام یہ ہے کہ اگر اس میں طاقت ہے تو ہاتھ سے اس کو روک۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو چونکہ اقتدار حاصل تھا اور آپ کی اس بات سے کسی فتنہ ہونے کا اندیشہ نہیں تھا، اس واسطے آپ نے اپنے ہاتھ سے وہ انگوٹھی اتار دی اور ہاتھ سے اس منکر کو روک دی۔ تو یہی معاملہ ہے ہر اس شخص کا جو صاحب اقتدار،
چاہے اقتدار وہ حکومت والا ہو یا اپنے گھر پر اپنے بچوں پر اپنی بیوی پر یا اپنے شاگردوں اور مریدوں پر ہو, تو اگر وہ کوئی منکر ہوتا ہوا دیکھے تو اس کو وہ ہاتھ سے روک دینا چاہیے. یہ اس حدیث کا دوسرا سبب ہے. آگے دوسری حدیث ہے عن حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال والذی نفسی بیدہ لتأمرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر او لیوشکن اللہ ان یبعث علیکم عقابا منہ ثم تدعونہ فلا یستجاب لہ. حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اکثر بیشتر ان الفاظ سے قسم کھایا کرتے ہیں, قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ انہی کے ہاتھ میں ہے سب کی جان روح اور چیز. اس ذات کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ تم نیکی کا حکم دو گے اور برائیوں سے روکو گے دوسروں کو, ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ قریب ہے کہ تم پر عذاب بھیج دے. یعنی اگر تم نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ بالکل چھوڑ دیا تو قریب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر کوئی عذاب نازل فرما دے. اس عذاب کے بعد یہ ہوگا کہ ثم تدعونہ فلا یستجاب لکم, پھر اللہ سے دعائیں کرو گے لیکن وہ دعائیں قبول نہیں ہوں گی. تو دعاؤں کی قبولیت میں ایک بہت بڑی رکاوٹ ہوتی ہے اس امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے فریضے کو چھوڑ دینے سے. جس مقام پر انسان کے ذمے شرعاً ضروری ہے کہ وہ دوسروں کو نیکی کی تاکید کرے, برائی سے روکے, وہاں اگر وہ کوتاہی کرتا ہے اور اس فریضے کو ادا نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آنے کا اندیشہ ہے. اور عذاب کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ بتائے. عذاب کی ایک شکل تو یہ ہوتی ہے جیسے کہ بعض امتوں کے اوپر نازل ہوا کہ طوفان آ گیا, آندھی چل گئی, آگ کے انگارے آسمان سے برسا دیے گئے, زلزلہ آ گیا, زمین دھس گئی. یہ عذاب کی ایک شکل. اس قسم کا عذاب عام طور حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے آپ کی امت پر آنے والا نہیں ہے. قرآن کریم نے اعلان فرمایا کہ ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم, کہ جب تک اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تک آپ ان کے درمیان موجود ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے اوپر ایسا عذاب عام نازل نہیں کرے گا جسے سب حالات ہو جائیں. لیکن عذاب کی دوسری صورتیں بھی ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ پناہ کرے. عذاب کی ایک صورت یہ ہوتی ہے کہ انسان کے دل سے برائی کی برائی مٹ جاتی ہے, اچھائی کی اچھائی مٹ جاتی ہے, غفلت کے پردے دل و دماغ پر پڑ جاتے ہیں, صحیح بات سوجتی نہیں, عقل ماری جاتی ہے. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عذاب ہے. اللہ تعالیٰ حفاظت کرتے ہیں, مت الٹی ہو جاتی. تو جب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو بالکلیہ چھوڑ دیا جائے تو اس میں اندیشہ اس بات کا ہوتا ہے کہ آدمی کی عقل خراب ہو جائے, غفلت میں مبتلا ہو جائے, گناہوں کی نفرت دل سے ختم ہو جائے, گناہوں کی طرف میلان زیادہ پیدا ہونے لگے. یہ بعض اوقات اثر ہوتا ہے گناہ. حضرت مولانا محمد یعقوب صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ دارالعلوم دیوبند کے صدر مدرس تھے, شیخ الحدیث حضرت کی حکیم الامت مولانا تھانوی قلعہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص اساتذہ میں سے تھے. حضرت فرماتے تھے کہ مجھے ان سے بہت زیادہ مناسبت ہے اور ہر علم و فن میں ماہر اور درویش صفت بزرگ. وہ پٹا فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے کسی جگہ اپنے کسی دوست کے یہاں کھانا کھا لیا, تو کھانے میں پتہ یہ چلا بعد میں کہ وہ کھانا جو تھا وہ کوئی حلال آمدنی کا نہیں تھا. تو ایک آج کوئی پتہ نے کھانا بھی نہیں کھایا تھا بلکہ وہ کوئی مٹھائی تھی, کوئی
وہ لڈو شرط کھا لیا تھا. وہ کہتے ہیں کہ بعد پتا یہ لگا کہ وہ کچھ حلال آمدنی کا نہیں تھا. تو فرماتے تھے کہ ایک مہینے تک اس کی تاریکی, اس کی ظلمت دل میں یوں محسوس ہوتی رہی کہ بار بار دل میں بدترین گناہوں کے جذبے پیدا ہوتے ہیں. بدترین دل میں گناہوں کا جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ فلاں گناہ کر لوں, فلاں گناہ کر لوں, فلاں گناہ کر لوں. ایک مہینے تک. یہ کون؟ جس کی عمر گزری ہے قرآن و حدیث کے پڑھنے پڑھانے میں, اور جس کو اللہ تعالیٰ نے بڑا اونچا مقام بخشا ہے علم میں, فضل میں, ورا میں, تقوی میں. تو ایک لقمہ حرام آمدنی کا اس کے پہنچنے سے مہینے بھر تک فرماتے ہیں کہ میں اس عذاب میں مبتلا رہا کہ بار بار گناہوں کا دائیہ دل میں پیدا ہو اور فوج گناہوں کے پیدا ہو فوج گناہوں کے. تو اللہ تعالیٰ بتائے ہم لوگوں کی تو حص اللہ بتائے ماری گئی ہے, تو اس کی وجہ سے گناہ ثواب کا فرق مٹ گیا. گناہ بھی کر لیا اور اس کی کوئی ظلمت, اس کی کوئی تاریکی اتنی زیادہ محسوس نہیں ہوتی. یہی عذاب ہے اللہ بتائے اللہ تعالیٰ. تو جن کے سینے صاف ہوتے ہیں تقوا سے, اخلاص سے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع سے, ان کو ذرا سا کوئی فرق آ جائے دل کی دنیا میں تو ان کے اوپر زندگی عجیب رکھ جائے. مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ غرض باغ دل خلال کم بوت, غرض باغ دل خلال کم بوت پر دل سال ہزاراں کم بوت. کہ اگر کوئی سچا جو راستہ پتا کر رہا ہے اللہ کے راستے پر چلنے والا ہے, اگر اس کے دل کے باغ سے ایک تنکا بھی کم ہو جائے, باغ دل سے ایک تنکا بھی کم ہو جائے تو اس کے اوپر آفتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑتے ہیں, غموں کے پہاڑ ٹوٹ پڑتے ہیں. کہ کیا ہو تو گناہ کرنے, گناہ کا ذرا بھی اگر کوئی شائبہ پیدا ہو جائے اس سے قلب میں ظلمت پیدا ہو. تو عذاب کی ایک شکل یہ بھی ہوتی ہے کہ گناہوں کی نفرت مٹ جائے, گناہوں کو کی ظلمت کا انسان احساس نہ کر پائے اور اس سے مانوس ہو جائے, اس کا عادی بن جائے. تو حضرت فرماتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس امر بالمعروف اور نہی عن المنکر, اس کو چھوڑ دینے کا انجام یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک عذاب بھیج دیں اپنی طرف. اور جب یہ کیفیت ہو جائے تو فرماتے ہیں کہ پھر دعائیں بھی کرو گے تو قبول نہیں ہوگی, اللہ تعالیٰ کی طرف سے قبول نہیں. اللہ, آج ہم لوگ بہت بعض اوقات دل میں شکوے کرتے ہیں جیسے آپ فلاں بات کی اتنی دعائیں مانگی, اتنی دعائیں مانگی, اتنی دعائیں مانگی, مگر ہوا کچھ بھی نہیں. تو یہ شکوا تو بہت دل میں پیدا ہوتا ہے, اللہ بچائے. یہ خیال بھی آتا ہے, اعتراضات اور شبہات بھی دل میں پیدا ہوتے ہیں. جب قرآن میں تو لکھا ہے کہ ادعونی استجب لکم, پکارو میں تمہاری دعا قبول کروں گا, اور ہم نے فلاں دعا کی تھی نہیں قبول ہوئی. تو اس کی تو الگ تفسیر ہے کہ دعاؤں کی قبولیت کا مطلب کیا ہے, پہلے بھی نعمت والا کر چکا ہوں. لیکن یہ بھی تو دیکھو کہ دعاؤں کی قبولیت کے راستے تو خود بند کر رکھے ہیں, رکاوٹیں خود کھڑی کی ہوئی ہیں, وہ دعا کیسے قبول ہو؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رب اشعث اغبر مدفوع بالابواب, کہ بہت سے ایسے لوگ جو بڑا گندا بال بکھرے ہوئے, غبار آلود چہرہ, مسکین بن کر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس آتے ہیں, دعائیں مانگتے ہیں, یقول یا ربی یا ربی, یہ کہہ رہا ہے پروردگار میرا یہ فلاں کام کر دیجیے, پروردگار فلاں کام کر دیجیے. لیکن وہ ماکل ہوں حرام, وہ مشرب ہوں حرام, وہ ملبس ہوں حرام. لیکن پکار تو رہا اللہ تعالیٰ کو, لیکن کھانا اس کا حرام, پینا اس کا حرام, لباس اس کا حرام. فأنا يستجاب له الدعاء, اس کی دعا کہاں سے قبول؟ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہم نے اپنے آمدنی کو, اپنے کھانے کو, اپنے پینے کو, اپنے لباس کو حرام سے نہ بچا کر قبولیت دعا کے راستے میں رکاوٹیں خود کھڑی کر. پھر اگر قبول نہیں ہوتی دعا تو کیا شکوا, کیا شبہ, کیا اعتراض.
حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں دوسری وجہ یہ بیان فرما رہے ہیں کہ جب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر چھوڑ دو گے, یہ فریضہ چھوڑ دو گے, چھوڑ بیٹھو گے, تو اس وقت میں بھی یہ اللہ یہ عالم ہوگا کہ دعائیں مانگو گے قبول نہیں ہوگی. معنی اس کے یہ ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے دعا قبول کرنے کی ذمہ داری کچھ نہیں, وہ کر لیں کسی وقت قبول, ان کا کرم ان کی عطا, اس کے اوپر تو کوئی رکاوٹ آئے نہیں ہوگی, ان کے کرم پر ان کی رحمت, کبھی کر لیں ان کی رحمت, لیکن اللہ نے کوئی ذمہ داری نہیں لی ایسے آدمی کی دعا قبول کرنے کی جس کا کھانا پینا حرام ہو یا جس کا جس نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ چھوڑ رکھا ہو, جس جگہ شرعاً اس پر واجب تھا کہ کسی کو برائی کی سے روکتا وہاں نہیں روکا, جہاں واجب تھا کہ نیکی کا حکم دیتا وہاں حکم نہیں دیا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کی دعا قبول کرنے کی کوئی گارنٹی نہیں, کوئی ذمہ داری. یہ ہے اللہ تعالیٰ اپنے رحمت سے ہمیں اس انجام سے محفوظ کرتا. تیسری حدیث حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال افضل الجہاد کلمۃ عدل عند سلطان جائر, کہ جہاد افضل ترین جہاد یہ ہے کہ حق بات اور انصاف کی بات کہی جائے ایک ظالم بادشاہ کے ساتھ. ظالم صاحب اقتدار ہے, حاکم ہے, سربراہ حکومت ہے, اور اسی میں داخل ہے ہر صاحب اقتدار, کوئی بڑا افسر, اس کے سامنے حق بات کہنا, انصاف کی بات کہنا, یہ فرمایا افضل الجہاد ہے, بڑا اعلیٰ درجے کا جہاد ہے. کیوں؟ اس واسطے کہ جب ظالم ہے صاحب اقتدار تو اتنے ہی نرمی سے بات کرو, وہ تو اپنے ناک پر مکھی نہیں بیٹھے دیتا, وہ تو حق بات سننے کا روادار ہی نہیں, اس کے سامنے حق بات کہو گے تو عین ممکن ہے کہ وہ تمہیں کوئی تکلیف پہنچا دے, اس کے باوجود تم حق بات کہہ رہے ہو ظالم سلطان کے سامنے, تو یہ بڑا اعلیٰ ترین جہاد ہے. لیکن یہاں بھی وہی بات کہ بعض لوگ اس کا مطلب غلط سمجھتے ہیں کہ افضل الجہاد کلمۃ حق عند سلطان جائر, بعض لوگ اس کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ ایک ظالم بادشاہ کے سامنے جا کر کلمہ حق کو ایک لٹھ کی طرح مار دو, تو یہ ہے افضل الجہاد. یاد رکھیے کہ مراد ہے بات حق کہنا, اور بات حق وہی ہے جو حق نیت سے ہو, حق طریقے سے ہو, نیت بھی حق ہو, نیت ہو خیر خواہی کی, نیت ہو اصلاح کی, خود بڑا بننے کی, خود مجاہد کہلانے کی, خود بہادر بننے کی نیت نہ ہو, نیت ہو اللہ کی رضا مندی حاصل کرنے کی, اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کی, نیت ہو اصلاح کی, اس نیت کے ساتھ جب حق بات کہی جائے گی اور اس کے لیے پھر آدمی تیار ہو کہ کہوں گا حق نیت سے, حق طریقے سے, حق طریقہ کون سا؟ جس کو قرآن نے بتا دیا وَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا, حضرت موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو بھیجا جا رہا ہے فرعون کے پاس, تو فرعون کے پاس جاتے ہوئے بھی ہدایت نامہ یہ دیا گیا کہ جا کر اس فرعون سے نرم بات کہنا, سختی کی بات نہ کرنا, نرم بات کہو, سخت بات مت کہو. میرے والد ماجد قدس اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ آج تم موسیٰ علیہ السلام سے بڑے مسلح نہیں ہو سکتے, اور تمہارا مخاطب فرعون سے بڑا گمراہ نہیں ہو سکتا, لیکن جب موسیٰ علیہ السلام جیسے مسلح کو فرعون جیسے گمراہ کے پاس بھیجتے ہوئے بھی یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ نرم بات کہنا, تو آج ہم اور آپ کو کس شمار سے دار, تو اس لیے بات ہر حالت میں نرمی کہ اصلاح کی طرف سے تحقیر نہ ہو, تذلیل نہ ہو, اور مقصود اپنی بہادری جتانا نہ ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا حاصل کرنا نہ ہو. یہ ہے طریقہ.
ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ بھی بتا دیا. ایک طرف یہ فرما دیا کہ ظالم سلطان کے سامنے حق بات کہنا افضل الجہاد ہے, اور دوسری طرف طریقہ بھی بتا دیا. حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر من رعا من ذی سلطان ما یکرہ فلا یخذلہ علانیتا بل یاخذ بیدی, کہ اگر کوئی شخص کسی صاحب اقتدار سے کوئی غلط کام سرزد ہوتا ہوا دیکھے, کوئی برائی ہوتے ہوئے دیکھے, تو اس صاحب اقتدار کو علانیہ ذلیل نہ کرے, علانیہ رسوا نہ کرے, بلکہ اس کا ہاتھ پکڑ کر خلوت میں لے جائے اور لے جا کر اس سے نرمی کے ساتھ اس کو دعوت اور تبلیغ کا فریضہ انجام دے, اس سے حق بات کرے. یہ ہے افضل الجہاد کلمۃ حق عند سلطان الجاہل. یہ نہیں کہ پکھڑے ہو کے گالی دے دی یا برا بھلا کہہ دیا اور لوگوں سے اپنی مجاہد بننے کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کی خاطر سخت الفاظ استعمال کر لی, تو یہ بات ہے. لوگوں کی تعریف حاصل کرنا مقصود نہیں, اللہ جل جلالہ کو راضی کرنا اس کی غرض ہے. جو جو کلمہ حق کا کہا جائے وہ افضل الجہاد ہے. اور اتفاق سے علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے بعد اسی کے ساتھ حدیث نقل کی ہے, گویا وہ اس کی تشریح ہے. وہ فرماتے ہیں عن ابی سعید الحسن البصری ان عائذ بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ دخل علی عبید اللہ بن زیاد فقال ای بنی انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان شر الرعاء الحطم فایاک ان تکون منه. فوراً حضرت علامہ نووی رحمۃ اللہ نے اس کی تشریح گویا ایک طرح سے کر دی کہ حضرت عائذ ابن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں, اور صحابی بھی ان حضرات صحابہ میں سے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کم عمر تھے, کبار صحابہ میں سے نہیں ہیں, صغار صحابہ میں سے ہیں. تو یہ اس زمانے میں موجود تھے جب عبید اللہ بن زیاد کی حکومت تھی کوفے کے اوپر, اور عبید اللہ بن زیاد کا نام آپ نے سنا ہوگا, یہ وہی شخص ہے جس کے زمانے میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے. یزید کی حکومت تھی اور یزید کی حکومت میں یہ عبید اللہ بن زیاد کوفے کا گورنر تھا, اور اسی کے زمانے میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا. تو عبید اللہ بن زیاد کی شہرت اچھی شہرت نہیں تھی اس زمانے کے صلحاء علماء میں اور دیندار لوگوں میں, وہ اچھی شہرت کا حامل نہیں تھا. بہت سے کام غلط قسم کے اس کی طرف منسوب بھی تھے, برائیاں منسوب تھیں, اور یہ بات تو واضح ہی تھی کہ بہت سخت گیر قسم کا حکمران تھا. بعض اوقات اس سخت گیری میں ناحق لوگوں کے ساتھ ظلم بھی ہو جاتا تھا, تو ایسا حکمران تھا عبید اللہ بن زیاد. تو حضرت عائذ بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ رہے تھے آنکھوں سے کہ یہ شخص جو ہے یہ عدل و انصاف کی حدود کو بعض اوقات پھلانگ جاتا ہے اور ایسے کام کرتا ہے جو شریعت میں حق بات کہنا حق طریقے سے حق نیت سے, تو نرم گفتگو کا طریقہ اختیار کیا. بیٹا کہہ سکتا تھا بیٹا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ ان شر الرعاء الحطم, کہ بدترین حکمران وہ ہے جو سخت گیر ہو, سخت گیر ہو, بہت سختی کا معاملہ لوگوں کے ساتھ کرنے والا ہو, تشدد کا معاملہ کرنے والا ہو, وہ بدترین حکمران ہوتا ہے. تو میں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے فَإِيَّاكَ أَن تَكُونَ مِنْهُ, تو بھائی ایسا حکمران بننے سے ذرا بچنا. کتنے نرم کتنے محبت بھرے انداز میں حضرت عائذ بن عمرو نے نصیحت فرمائی کہ بیٹا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات فرماتے ہوئے سنی ہے کہ بدترین حکمران سخت گیر حکمران بدترین حاکم ہوتا ہے, تو بھائی ایسا نہ ہو کہ تم اس میں شامل ہو جاؤ, اپنے آپ کو ایسا بنانے سے بچانا. یہ ہے تشریح کلمۃ الحق عند سلطان الجاہل. یہ نہیں کہ جا کر کہ تو بڑا ظالم ہے اور جاگیر ہے اس کو بڑا بھلا کہنا شروع کر دیا, یہ نہیں.
بلکہ نرمی کے ساتھ محبت شفقت کے ساتھ کلمہ پہنچا دیا، حقیقت حق بات کہتے ہیں. اب وہ مانے یا نہ مانے یہ ہماری ذمہ داری نہیں، چنانچہ اس کے مقدر میں نہیں تھی، اس کے مقدر میں اصلاح نہیں تھی. تو باوجود اس کے جتنی نرمی سے بات کہی اس نے اور الٹا جواب دیا، ایسا بہودہ جواب دیا، کہا کہ اجلس انما انت من مخالط اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ارے بیٹھو تم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی کا بھوسا ہو، بھوسا جیسے آٹے کو اگر چھانا جائے تو نیچے بھوسا رہ جاتا ہے، تو کہا کہ تم تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کا بھوسا ہو، مطلب بڑے بڑے صحابہ تو جا چکے دنیا سے اور جتنے کبارے صحابہ تھے وہ رخصت ہو گئے، تم ایسے رہ گئے جیسے آٹے میں سے بھوسا ہوتا ہے، تو تم ایسے رہ گئے، میں تمہاری بات کا کچھ مجھے اعتبار نہیں، کچھ بھروسہ نہیں اور میں تمہاری بات نہیں مانتا. تو اس موقع پر حضرت عائد بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک جملہ فرمایا، کوئی دوسرا ہوتا تو غصے ہو جاتا کہ تم نے مجھے بھوسا کہہ دیا، کوئی لڑائی وڑائی کر لیتا، لیکن ایک جملہ ارشاد فرمایا حضرت عائد بن عمر نے، فرمایا کہ وَحَلْ كَانَتْ لَهُمْ نُخَالَةٌ انما كانت النخالة بعدهم وفي غيرهم، فرمایا کہ یہ کیا کہہ رہے ہو کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا بھوسا ہو، کیا صحابہ کرام میں بھی کوئی بھوسا ہوتا تھا؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں تو کوئی بھوسا نہیں، سب آتا ہی آتا ہے، سب اعلی درجے کا اعلی درجے کے باکمال لوگ ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت جنہوں نے اٹھا لی ہے، ان میں بھوسا کوئی نہیں ہوتا، وہ تو سارے کے سارے اصل لوگ ہیں، تو صحابہ کرام میں بھوسا کہاں سے آ گیا؟ ہاں بھوسا تو بعد کے لوگوں میں پیدا ہوا جو بعد میں آئے صحابہ کرام، جنہوں نے صحبت اٹھا لی نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو ان کو بھوسا کہنے کا کسی کو کوئی حق نہیں پہنچتا، کسی کو جواب نہیں. یہ بھی اپنی ذات کے لیے نہیں بلکہ ایک عام اصول بیان کر دیا کہ کسی صحابی کے اوپر کوئی توہین، کوئی تنقید، کوئی گستاخی کا کلمہ کسی بھی ایسے شخص کے شان میں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے فیض یاب ہوا ہو، یہ کسی کے لیے بھی جائز نہیں. یہ مسئلہ بتا دیا، یہ کہہ دیا اور کہہ کے رخصت ہو گئے کہ اپنا جو ہمارا فریضہ تھا وہ ہم نے نرمی سے، محبت سے، شفقت سے کہہ کر ادا کر دیا، اب دوسرے کی قسمت میں اصلاح ہے ہو جائے گی اصلاح، اگر قسمت میں اس کی اصلاح نہیں ہے تو ہم ٹھیکے دار نہیں، ماں انت علیہم بے صحیح، کوئی داروغہ نہیں بنا بیٹھا، جو وہ ضرور اصلاح ہو جائے اس کے بعد. یہ بعض لوگ کہتے ہیں نا کہ بھائی یہ تو لاتوں کے بھوت ہے، باتوں سے نہیں مانتے، لہذا یہاں پر نرمی اور شفقت کی بات نہیں، یہاں تو لکڑ توڑ بات کرنی پڑتی ہے. تو بھائی کوئی ٹھیکے دار نہیں کسی کی اصلاح، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ بتا دیا، اللہ تبارک و تعالی نے جو بتا دیا وہی طریقہ برحق ہے. کیا اللہ تعالیٰ کو پتا نہیں تھا کہ فرعون کی اصلاح نہیں ہونے والی؟ جب فرعون کے پاس موسیٰ علیہ السلام کو بھیج رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو معلوم نہیں تھا کہ اس کی قسمت میں ایمان نہیں، یہ اصلاح اس کی ہونے والی نہیں ہے، آخر دم تک یہ اپنے ضد اور انعام پر اڑا رہے گا. اس کے باوجود حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ جا کر نرم بات کر، اپنی طرف سے نرم بات. یہ بات بار بار اس لیے عرض کرتا ہوں کہ آج ہمارے معاشرے میں یا تو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فقدان ہی ہو گیا، کوئی کرتا نہیں، اور اگر کوئی کرنے آگے آتا ہے تو جو آداب ہیں اس کے، جو طریقہ بتایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابہ کرام نے، اس کا خیال نہیں کرتا، اپنے جذبات ٹھنڈے کرتا ہے، اپنا غصہ نکالتا ہے، اپنی جھنجھلاہٹ کا مظاہرہ کرتا ہے، اپنی بہادری کا مظاہرہ کرتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے، اللہ کے رسول کے خوشنودی کی خاطر اس طریقے کو اختیار نہیں کرتا جو پیغمبرانہ طریقہ ہے دعوت کا، تبلیغ کا، مسلمانوں کا. تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمیں یہ طریقہ بھی عطا فرمائے، امر بالمعروف نہی عن المنکر کی توفیق بھی عطا فرمائے اور اس کو صحیح طریقے سے انجام دینے کا طریقہ بھی عطا فرمائے. چوتھی حدیث ہے عن ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اول ما دخل النقص على بنی اسرائیل انه كان الرجل يلقى الرجل فيقول يا هذا اتق الله ودع ما تصنع فانه لا يحل لك.
ثم يلقاه من الغد وهو على حاله فلا يمنعه ذلك ان يكون اكيله وشريبه وقعيده فلما فعلوا ذلك ضرب الله كلي وبعضهم بعضهم ببعض. یہ عجیب و غریب حدیث ہے اور ہم سب لوگوں کے بہت ہی توجہ کرنے کی ہے کہ اس معاملے میں ہم سب بڑی غفلت میں مبتلا ہیں. یہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنو اسرائیل میں جو اول اول خرابی پیدا ہوئی فساد پھیلا اس کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ شروع شروع میں جب خرابیاں پھیلنی شروع ہوئی تو کوئی اللہ کا بندہ جب کوئی خرابی ہوتا ہوا دیکھتا تو وہ ٹوکتا تو تھا. کسی شخص کو دیکھا کہ کسی منکر میں کسی خرابی میں کسی گناہ میں مبتلا ہے تو اس سے کہتا ہے بھائی دیکھو اللہ سے ڈرو اور یہ بات جو تم کر رہے ہو یہ جائز نہیں ہے, یہ مت کر مت کر, یہ کہہ دیا یہ تمہارے لیے حلال ہے. کہہ تو دیا ایک مرتبہ لیکن اس کے بعد اگلے دن دیکھا تو پھر وہی کام کر رہا ہے وہ شخص, یعنی اس نے وہ برائی چھوڑی نہیں, اس گناہ کو ترک نہیں کیا. اس کے باوجود یہ شخص دن رات اس کے ساتھ اٹھ رہا ہے, بیٹھ رہا ہے, کھا رہا ہے, پی رہا ہے, اس کے ساتھ خصوصی تعلقات قائم کیے ہوئے ہیں, دوستیاں جب بنائے ہوئے ہیں اور دن رات اس کے ساتھ دوستی کا مظاہرہ کر رہا ہے, دوستانہ تعلقات رکھے ہوئے ہیں, تو اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ ایک مرتبہ کہہ تو دیا کہ یہ کام برا ہے, اپنا فرض ادا کر دیا, لیکن جب دن رات اسی کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے, اسی کے ساتھ کھانا پینا ہے, اسی کے ساتھ دوستیاں ہیں, خصوصی تعلقات ہیں, تو اس کے دل میں بھی یہ بات آتی ہے کہ بھائی اس نے کہہ تو دیا تھا, باقی یہ کوئی اتنی ایسی بری بات نہیں ہے کہ اگر بری بات ہوتی تو میرے ساتھ اس کے یہ خصوصی تعلقات نہ ہوتے. تو نتیجہ یہ کہ وہ اور جری ہو گیا اپنے گناہ کو. ادھر تو یہ ہوا, ادھر یہ ہوا. یاد رکھیے کہ گناہوں کی ظلمت ایسی چیز ہے جو اچھے اچھے انسانوں کے اوپر اثر انداز ہو جاتا ہے. جب آدمی اپنی صحبت اور دن رات کا اٹھنا بیٹھنا, خصوصی تعلقات ایسے اشخاص کے ساتھ رکھے گا جو فسق و فجور میں مبتلا ہے, تو رفتہ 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 گناہوں کی نفرت اس کے دل سے بھی کم ہوتی چلی جائے گی. اللہ پہلے بہت نفرت تھی دل میں گناہ کی, لیکن اب دن رات اس گناہ کو صبح شام ہوتا ہوا دیکھتا ہے, صبح بھی دیکھ رہا ہے شام بھی دیکھ رہا ہے, اور جو لوگ اسے مبتلا ہیں ان کے ساتھ اٹھنا بھی ہے, بیٹھنا بھی ہے, کھانا بھی ہے, پینا بھی ہے, اور ہنسنا بولنا بھی ہے, خصوصی تعلقات بھی ہیں, تو اس گناہ کی نفرت رفتہ رفتہ دل سے کم ہونی شروع ہو جاتی ہے, اور جب دل سے نفرت کم ہوئی تو کچھ بیدے کسی وقت خود بھی اللہ بچائے مبتلا ہو جائے. تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں خرابی کا آغاز اس طرح ہوا کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو بالکلیہ تو نہیں چھوڑا, کہہ دیا ایک مرتبہ زبان سے, لیکن کہنے کے باوجود دن رات پھر اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا ایسے ہی لوگوں کے ساتھ رکھا, یعنی خصوصی تعلقات قائم رکھے, تو اس کے نتیجے میں برائی ختم ہونے کے بجائے برائی بڑھتی چلی. تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تنبیہ فرما رہے ہیں کہ بھائی اگر اپنی نجات چاہتے ہو تو پھر خصوصی تعلقات دوستانہ وہ ایسے حضرات کے ساتھ رکھو جو فسق و فجور میں مبتلا نہ ہو. جو کھلم کھلا فسق و فجور میں مبتلا ہے ٹھیک ہے, اس کے حقوق تو ادا کر سکتے ہو, کرتے رہو, کبھی مل لیے, کبھی سلام دعا ہو گئی, کبھی بیمار ہوا عیادت بھی کر لی, اس کے یہاں کوئی جنازہ ہوا اس جنازے میں بھی شامل ہو گئے, لیکن دن رات کا اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا ہلا ملا دوستیاں ایسے لوگوں کے ساتھ رکھو گے تو یاد رکھو کہ اس کی صحبت تمہارے اوپر بھی اثر انداز ہو. اگر اور کچھ نہیں تو کم از کم گناہوں کی برائی اور گناہوں کی نفرت تمہارے دل سے ختم ہو جانے کا اندیشہ ہے, مٹ جانے کا اندیشہ ہے. تجربہ کر کے دیکھ لو جس کا دل چاہے.
اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی خصوصیت یہ بنائی ہے کہ اس پر اس کی صحبت بہت زیادہ اثر انداز ہوتی ہے. اچھے لوگوں کے ساتھ رہے گا, دوستانہ تعلقات اچھے لوگوں کے ساتھ, نیک لوگوں کے ساتھ ہوں گے تو ان کی نیکی اور تقویٰ کے جذبات اس کی طرف منتقل ہوں گے, اور فسق و فجور والے لوگوں کے ساتھ رہے گا تو ان کے فاسقانہ اور فاجرانہ خیالات اور جذبات وہ اپنے اندر منتقل ہوں گے. تو اس واسطے حضور نے فرمایا کہ صرف اتنی بات کافی نہیں ہے کہ ایک مرتبہ ٹوک دیا تم نے برائی پر, بلکہ اس برائی پر ٹوکنے کا اثر یہ ہونا چاہیے کہ ان کی صحبت کو اور ان کے ساتھ دوستانہ تعلقات کو گوارا نہ کرے. یہاں یہ بات عرض کر دوں کہ مراد یہ نہیں ہے کہ قطع تعلق, بائی کاٹ, کیا کوئی سلام کلام بھی نہیں ہوگا, اور خصوصی جو معاملات ہوتے ہیں, بیماری کے اندر عیادت کر لی, جنازے میں شریک ہو گئے, اس قسم کے حقوق بھی ادا نہ کریں, یہ حقوق تو ہر حال میں ادا کریں, لیکن بات ہو رہی ہے خصوصی تعلقات کی. دن رات کا اٹھنا بیٹھنا, کھانا پینا, خلا ملا, یہ چیزیں ایسے لوگوں کے ساتھ کرتے ہیں. بھائی آج ہم یہ شکوا کرتے ہیں دن رات کہ بھائی کیا کریں, معاشرہ خراب ہے, ماحول خراب ہے, دن رات ایسے لوگوں کے ساتھ واسطہ ہے, تو ان کے ساتھ رہ کر کس طرح اپنے آپ کو بچائیں, کیا کریں. تو بھائی بچانے کا راستہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ آج بھی اس گئے گزرے دور میں بھی الحمدللہ ایسے لوگوں کا فقدان نہیں ہے جو اللہ کے دین پر چلنے کی کوشش کر رہے ہیں باوجود مشکلات کے, الحمدللہ ہے موجود, اب بھی موجود. تو کیوں تمہاری دوستیاں ایسوں کے ساتھ نہیں ہوتی, کیوں تمہارے خصوصی تعلقات ایسے لوگوں کے ساتھ قائم نہیں ہوتے, فارغ اوقات میں ملنے کے لیے جب جانا چاہتے ہو تو ایسے لوگوں کا خیال کیوں نہیں آتا کہ جو دین کی طرف راغب ہو, جن کی فکر جن کا خیال دین کی طرف ہو, اور جو بحیثیت مجموعی دین کی زندگی گزار رہے ہو, ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا کیوں نہیں رکھتے, کیوں ایسے لوگوں کی طرف لپکتے ہو تعلقات اور دوستیوں میں کہ جو فسق و فجور میں مبتلا ہے, اللہ کی نافرمانی میں مبتلا ہے, اللہ بچائے, ایسے لوگوں کے پاس کیوں جاتے ہیں. یہ بعض اوقات خیال ہوتا ہے کہ صاحب ہمارے جو ہمارا جو اپنا زندگی کا رتبہ ہے, معیار زندگی ہے, ہمارا جو اسٹیٹس ہے, اس کے لحاظ سے کیا اس اسٹیٹس کے لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے. تو بھائی یا تو اسٹیٹس کی پرواہ کر لو اور یا پھر آخرت کی پرواہ کر لو. اگر آخرت بنانی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنا ہے, تو پھر ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا رکھو کہ جو تمہارے دین میں معاون ہو, تمہارے تقویٰ کے اندر معاون ہو, جن کے پاس بیٹھ کر تمہیں اللہ یاد آئے, جن کے پاس بیٹھ کر آخرت کی فکر پیدا ہو, جن کے ساتھ گفتگو ہو تو دین کی گفتگو ہو, ایسے لوگوں کو اختیار کرو, ایسے لوگوں کو چنو. اور اگر چاہو گے اسٹیٹس کی فکر کرنی کہ ایسے اعلی اسٹیٹس کے لوگوں کے پاس جا کے بیٹھنا ہے, تو پھر وہ ٹھیک ہے, شاید اسٹیٹس تو تمہیں مل جائے گا, لیکن ساتھ ساتھ غفلت بھی ملے گی آخرت سے, ساتھ ساتھ فسق و فجور کی نفرت بھی دل سے کم ہوگی. تجربہ کر کے دیکھ لو, آج سے 20-30 سال پہلے جن گناہوں کا تصور کر کے پیشانی پر پسینہ آتا تھا, آج کھلم کھلا ہو رہے, کسی کے ماتھے پر شکن نہیں آتا. کیوں؟ اس لیے کہ دن رات اس کو دیکھ دیکھ کر, ایسی محفلوں میں شریک ہو ہو کر, اور ایسے حالات کو اپنی آنکھوں سے دیکھ دیکھ کر نگاہیں عادی ہو گئی, اور نگاہیں عادی ہونے کی وجہ سے گناہ کی نفرت دل سے کم ہو گئی. وقت تھا عورتیں ٹانگے میں بھی جائیں گی تو ٹانگے میں بھی جاتی تھی تو ٹانگے کے اوپر پردہ لٹکا ہوا ہوتا تھا جب جاتی تھی عورتیں, اور اگر وہ ڈولی یا پالکی میں جاتی تھی تو مجھے یاد ہے دیوبند میں اس بات کا اہتمام کیا جاتا تھا, پالکی کے اندر اگر کسی خاتون کو بیٹھنا ہے تو ساتھ میں بھاری پتھر رکھ دیتے, کیوں؟ تاکہ جو کوہار
اس کو لے کر چلے گا اس کو اس اندر بیٹھی ہوئی خاتون کے وزن کا اندازہ رکھا، جو وزن کیا ہے، اس لیے ایک پتھر رکھا جاتا تھا ساتھ میں تاکہ نامحرم پر بنا محرم کو خاتون کے وزن کا بھی اندازہ نہ ہو، اور آگے جہاں یہ عالم ہو تو کیسے تصور آ سکتا تھا کہ وہ خاتون جو ہے وہ نقاب بلٹ کر غیر محرموں کے سامنے جا رہی ہے، یہ تصور تو نہیں، اگر کوئی کر لے تو سارے معاشرے کی تھو تھو ہوتی تھی اس کو، لیکن آج وہ کام کرو برقع بھی اترا دوپٹہ بھی اترا، اور اب جا رہی ہے خاتون کسی کے ماتھے پر شکن بھی نہیں آتی کہ یہ کوئی ناجائز کام ہو رہا ہے، کوئی گناہ کا کام ہو رہا ہے، تو وہ گناہ ہوتے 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 اس کی کراہیت اس کی نفرت دل سے کم ہو گئی، محبوب ختم، اور یاد رکھو کہ وہ بدترین لمحہ ہے انسان کی زندگی میں جب گناہ کی نفرت اور جن گناہ کی کراہیت اس کے دل سے مٹ جائے، یہ بھی اللہ کے عذاب کے چکر ہے اللہ تعالیٰ، تو یہ گناہوں کی نفرت کا غم ہو جانا معمولی بات نہ سمجھے، یہ بڑی خطرناک بات ہے، تو یہ بری صحبت فاسقانہ فاجرانہ صحبت یہ انسان کے دل سے گناہ کے کا احساس مٹاتی ہے، نفرت کو کم کرتی ہے، تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کہہ تو دیا تم نے کہ بھائی یہ بری بات ہے نہیں کرنا چاہیے، لیکن جب دن رات ایسے ہی لوگوں کے ساتھ اٹھ رہے ہو بیٹھ رہے ہو اس کے ساتھ دوستانہ تعلقات تم نے قائم کیے ہوئے ہیں اپنی صحبت ویسی بنائی ہوئی ہے تو یہ علامت اس بات کی ہے کہ زبانی طور پر تو کہہ رہے ہو کہ بری چیز ہے لیکن اندر سے دل تمہارا اس کو برا نہیں سمجھتا، اگر اندر سے برا سمجھتا تو ایسی صحبت تم اختیار نہ کرتے، اس صحبت کی طرف نہ لے پاتے، صاحب تقوی لوگوں کی صحبت کیا، تو سبق جو ملا اس حدیث سے ہمیں آپ کو میں آج کہتا کہ ہم لوگ اس میں بڑی غفلت میں مبتلا ہیں، ہم سب کہ اپنی صحبتوں کو درست کرنے کی فکر نہیں ہے، جن باتوں کو سمجھتے ہیں کہ بری ہیں گناہ کے کام ہیں ان کے کرنے والوں کے ساتھ خصوصی دوستانہ مراسم قائم کیے ہوئے ہیں، اور دوستانہ مراسم قائم اس طرح کیے ہوئے ہیں کہ جن رات اٹھنا بیٹھنا ان کے ساتھ، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرماتے ہیں قبر بالمعروف اور نہی عن المنکر کیا ایک حصہ یہ بھی ہے ایک جز یہ بھی ہے کہ ایسے خصوصی تعلقات کو ختم کیا اور ایسے لوگوں کے ساتھ تعلقات قائم کرو جو اللہ والے ہوں، جن کی صحبت میں رہ کر اللہ یاد آئے، جن کی صحبت میں رہ کر آخرت کی فکر کرے، حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ جن کا پہلے بھی کئی مرتبہ ذکر آ چکا ہے، ہماری تاریخ کے ان شخصیتوں میں سے ہیں جن پر جتنا یہ امت فخر کرے کم، کہ محدث بھی فقیہ بھی صوفی بھی کوئی کام کوئی گوشہ دین کا ایسا نہیں ہے جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے کمال کو نہ پہنچایا، اور پہلے سنا چکا ہوں آپ حضرات کو کہ یہ شروع میں بڑے آزاد منش صاحب تھے، یہاں تک کہ پینا پلانا گانا باجا اس سب کے عادی تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر توفیق بخشی، توبہ کی توفیق ہوئی، دین کی طرف آئے تو اتنے بڑے امام بنے، اتنے بڑے امام بنے کہ حدیث میں دیکھو تو اس کے امام، اور فقہ میں دیکھو تو اس کے امام، اور تصوف میں دیکھو تو اس کے امام، عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ امام غنی رحمۃ اللہ کے شاگرد، تو وہ فرماتے ہیں کہ میں نے جیسے شروع میں بتایا تھا آپ کو کہ بڑے رئیس کبیر آدمی تھے، بڑے مالدار آدمی تھے، زمینیں جائیدادیں باغات خدا جانے کیا کچھ تھا، اور اسی کی وجہ سے فسق و فجور میں بھی اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے مبتلا ہو گئے، تو وہ فرماتے ہیں کہ ایک زمانہ تھا کہ جالست الاغنیاء، وہی جو میں کہہ رہا تھا نا اسٹیٹس، اپنا اسٹیٹس باقی رکھنے کے لیے لوگ چاہتے ہیں بھائی جو ہمارے اسٹیٹس کے لوگ ہیں انہیں کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، انہیں کے ساتھ دوستیاں کرنی چاہیے، تو میں نے اپنے اسٹیٹس کے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کیا، مالدار لوگوں کے ساتھ، دولت مند لوگوں کے ساتھ، دن رات ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، تو کہتے ہیں فلم ارا اکثر ہمم منی، جب ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کیا تو مجھے اپنے سے زیادہ مجھے کوئی فکر مند غم زدہ کوئی نظر نہیں آتا تھا،
ہر وقت غم میں رہتا تھا. کیوں؟ ارا دابتن خیرم من دابتی و صوبن خیرم من صوبی و بیتن خیرم من بیتی. کہ جس کے پاس بھی جاتا ہوں اپنے گھر سے اچھا گھر نظر آتا ہے. اس کا بنگلہ ایسا ہے, میرا بنگلہ تو اس کے آگے کچھ بھی نہیں. اس کی سواری ایسی ہے, میری سواری تو اس کے آگے کچھ بھی نہیں. اور اس کے کپڑے ایسے ہیں کہ میرے کپڑے اس کے آگے کچھ بھی نہیں. تو جہاں بھی جاتا ہوں تو اپنے سے اعلیٰ درجے کا گھر نظر آتا ہے, اپنے اعلیٰ درجے کی سواری نظر آتی ہے, اپنے اعلیٰ درجے کا کپڑا نظر آتا ہے, لباس نظر آتا ہے. بڑا کوشش کر کے اچھے سے اچھا لباس پہن کے دیکھ لیا, اچھے سے اچھا مکان بنا لیا, نئے سے نئے نئی کاریں کار خرید لی, لیکن معلوم ہوا کہ صاحب فلاں دوست کے پاس گئے, معلوم ہوا اس نے اور نئے ماڈل کی خرید لی, اس نے اور اعلیٰ درجے کا بنگلہ بنا لیا, اس نے اعلیٰ درجے کا کپڑا پہن لیا. تو اب ان کو دیکھ دیکھ کر دل ہوتا تھا کہ میں تو کچھ بھی نہیں ہوا ان کے آگے. تو مجھ سے زیادہ غمزدہ کوئی نہیں تھا ان کے ساتھ رہنے کے نتیجے. پھر فرماتے ہیں جالست الفقراء, اس کے بعد یہ ہوا کہ میں نے یہ اغنیہ کی صحبت چھوڑ کر فقراء کی صحبت اختیار, کم جن کو کم حیثیت سمجھا جاتا ہے ان کی صحبت اختیار کی. تو فرماتے ہیں کہ فاستراحت, الحمدللہ راحت میں آ گیا. اس واسطے کہ وہاں معاملہ الٹا تھا, جس کو دیکھتا ہوں اپنا گھر اس سے اچھا, جس کو دیکھتا ہوں اپنی سواری اس کی سواری سے اچھی, اپنا کپڑا اس کے کپڑے سے اچھا. تو یہ دیکھنے کے نتیجے میں راحت میں آ گیا, آرام میں آ گیا. ان کی صحبت کے نتیجے میں دنیا کی بھی بھلائی ملی کہ آرام آ گیا. شکر ادا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کو کہ یا اللہ میں اس تنگی میں مبتلا نہیں ہوں, آپ نے مجھے اس سے محفوظ رکھا ہے. اور آخرت کا بھی آرام آ گیا کہ اللہ تعالیٰ کا شکر نکلا زبان سے. صحبت اور فقراء کے اندر حاصل ہوئی, اور فقراء کے اندر پھر بھی یاد رکھو دین زیادہ ہوتا ہے. جو جتنے فقراء ہوں گے تو عام طور سے دین ان کے اندر زیادہ, اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ان کے اندر زیادہ ہوتا. تو ان کی صحبت سے دین بھی حاصل ہوا, دنیا بھی حاصل ہوا. جب اللہ نے مبارک بنانے پر مارا رحمہ اللہ تعالیٰ. اور در حقیقت یہ عمل ہے ایک حدیث میں نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کیا اعلیٰ درجے کا نسخہ بیان فرمایا ہمارے آپ کے لیے, ہمارے لیے زندگی گزارنے کا اعلیٰ ترین نسخہ تجویز فرمایا. فرمایا کہ ہمیشہ دین کے معاملے میں اپنے سے اونچے آدمی کو دیکھو. دین کے معاملے میں اپنے سے اونچے آدمی کو دیکھو, اور دنیا کے معاملے میں اپنے سے نیچے آدمی کو دیکھو. کہ دنیا کے معاملے میں یہ دیکھو کہ نیچے والا جو ہے بےچارا تم سے کم, جس کے پاس مال ہے تم سے کم, جس کے پاس دولت ہے تم سے کم, جیسے اس کا مکان اس کی آسامان آسائش ہے, اس کو دیکھو گے تو جب اپنے حالات پر نظر ڈالو گے دل سے شکر نکلے گا, الحمدللہ مجھے اس کے مقابلے میں عافیت میسر ہے. اور دین کے معاملے میں اپنے سے اوپر کو دیکھو, کہ اس کو جب دیکھو گے تو دل میں جذبہ دائیہ پیدا ہوگا کہ میں بھی ایسا بن جاؤں, اس کی طرف آگے بڑھ جاؤں. تو اس سے تکبر نہیں پیدا ہوگا, عجب نہیں آئے گا, آگے بڑھنے کا جذبہ پیدا ہوگا. اور عجب و تکبر سے محفوظ رکھتے ہوئے دل میں تواضع پیدا ہوگی, اپنے دل میں اپنے تقوی کا گھمنڈ نہیں آئے گا. کیا عجیب و غریب نسخہ بیان کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. دین میں ہمیشہ اپنے اوپر کو دیکھو, دنیا میں اپنے سے نیچے کو. اور اگر نہ کرو اس پہ عمل تو خود بھگت لو. اگر کوئی نہ کرے کہ جی میں تو دنیا میں اوپری والے کو دیکھوں گا, اچھا بھائی دیکھ لے, ساری عمر عذاب میں مبتلا رہے گا, کبھی کبھی اطمینان حاصل نہیں ہوگا, قناعت نہیں ہوگی. قناعت نہیں حاصل ہوگی جب تک کہ اپنے سے نیچے والے کو نہ دیکھے. اللہ, آج کل لوگ کثرت سے بعض اوقات ذکر کرتے ہیں کہ صاحب میرے ساتھ فلاں مشکل پیش آ گئی, فلاں مصیبت آ گئی, فلاں مصیبت آ گئی. تو وہ اس لیے کرتے ہیں کہ اپنی جو چھوٹا سا کوئی صدمہ, چھوٹی سی کوئی تکلیف, چھوٹی سی کوئی مصیبت آ گئی, اس کو لیے بیٹھے. فلاں کو تو یہ ہوا نہیں, مجھے ہو گیا, تو اس کی وجہ سے اتنا شکری میں مبتلا. جب کوئی مصیبت آئے تو آدمی دیکھے کہ مجھ سے زیادہ جو مصیبت زیادہ ہے وہ کتنی تکلیف ہے. حضرت میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ, حضرت مولانا سید اذکر حسین صاحب قدس اللہ علیہ وسلم, جن کے میں نے کئی مرتبہ آپ کو واقعات سنائے, انہوں نے ایک عجیب کتاب لکھی ہے, اس کا نام ہے مصیبت نامہ. مصیبت نامہ چھوٹی سی کتاب ہے,
اب بڑے مزے کی ہے. مزے کی ایسی اس لیے ہے کہ اس میں ایک ایسے صاحب کا قصہ لکھا ہے کہ واقعی اللہ کا بندہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ دنیا میں اس سے زیادہ مصیبت زدہ انسان شاید ہی کوئی پیدا ہوا. یعنی جس وقت سے دنیا میں آنا شروع ہوا تھا, ابھی تشریف نہیں لائے تھے, ابھی ماں کے پیٹ ہی میں تھے, اس وقت سے جو مصائب نازل ہونے شروع ہوئے ماں کے اوپر, اس وقت سے لے کر آخر دم تک مصائب کی بارش ہوئی اس شخص کے اوپر. اس کا سارا قصہ لکھا ہے اور قصہ بھی بڑے دلچسپ اور ادیبانہ انداز میں میاں صاحب اتر نے لکھا ہے, تو آدمی پڑھ کے شروع کرنے چھوڑا نہیں جاتا اتنا. تو وہ سارا واقعہ سچا واقعہ ہے کہ وہ صاحب تھے, وہ خود سنایا کرتے تھے کہ میرے ساتھ اس طرح پیش آیا, پیدا ہونے سے پہلے ہی سے جو سلسلہ شروع ہوا تھا اور وہ جناب آخر دم تک جاری رہا. تو وہ ساری کتاب لکھ گئے حضرت میاں صاحب. وہ کیوں لکھی؟ کہ جب بھی کسی شخص کو کوئی مصیبت پیش آئے, کوئی صدمہ ہو, تو آج سمجھے کہ مجھے بڑی مصیبت پیش آ گئی, تو ذرا اس کو دیکھ لیں کہ اس کے ساتھ کیا ہوا تھا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے دل میں شکر پیدا ہوگا اور ناشکری اور کفر نعمت کا جذبہ دل میں نہیں آئے گا. اس لیے حضرت نے تو یہ تدبیر ہے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کی ہوئی. اور بات چلی تھی یہاں پہ کہ فکر کرنی چاہیے اپنی صحبت کو اور اپنے خصوصی تعلقات کو اہل تقویٰ اہل دین کے ساتھ وابستہ کرنے, یہی راستہ ہے اس دور میں بچاؤ کا, ورنہ اس دور کے اندر پھسلنے کے مواقع اتنے زیادہ ہیں کہ بس اللہ تعالیٰ بالکل وہاں. اسے بس کوشش کریں اپنی صحبت کو درست کرنے کی, اپنے اٹھنے بیٹھنے کو درست کرنے کی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على كما صليت على ربنا ظلمنا انفسنا وجدنا فضلنا عبدنا ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى بالقول والفعل والعمل والنيه والكلام, انك على كل شيء. اللهم انا نستعينك على طاعتك, اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اقتنا بحلالك عن حرامك, اللهم اقتنا بحلالك عن حرامك, واغننا من فضلك عنك. اللهم انا نسالك تمام العافيه ونسالك دوام العافيه ونسالك الشكر على العافيه.